ਮੇਰਾ ਉਹ ਗੈਰਤਮੰਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਓ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਸੁਣਾਵਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਆਰਾਮ ਆਏ ਬੜਾ ਔਖਾ ਦੌਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਦੌਰ ਹੈ ਜਿੱਥਾ ਵਰੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਮਾਫੀ ਦੇਵੇ ਅੱਛਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦਿਖਾਂਦਾ ਪਿਆ ਰਕਮ ਦਿਖਾਵਾ ਮੇਰਾ ਜਰਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਗਰੀਬ ਹਨ ਯੂਟਿਊਬਰ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਕਸ਼ਾ ਕਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂ ਕਿੱਤੜਾ ਲਾਉਂਦੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਮੇਰਾ ਰਕਮਾ ਸਾਰਾ ਦਿਖਾ ਰਕਮ ਦਿਖਾ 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 ਖੰਬਾ ਖੰਬਾ ਕੇ ਬੇਦੇ ਪਾਸੇ ਖੰਬੇ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਰਕਮਾ ਰਹਿੰਦਾ ਪਏ سارے دکھا سارا دکھا جوانے کو دیکھ دے یکا رقبہ اپنا پے آدھے یوٹیوبر غریب ہوں انہیں کو کشا کرنے کی بھوک کو ویڈیو بنا کہ بھوک کو ویڈیو بنا شوق ہے بس شوق کا کوئی مول کا نہیں ہوتا اگر پاکستانی ہو امریکہ کو امداد ہم دے ڈالر ہم دے یوٹیوب پیسے ہم دے پاکستان کا فائدہ دیں پاکستان کا پیسہ نہیں دیتا بہرحال مہنگائی کٹی پی ہے میرے کو پتا تھی پیکج کہنے میں لوگ پریشان تھے پے اگر سستے پیکج ہوں پیسے ہوں آئے آرام بہرحال آج نگران حکومت آوے سے شام تک ساری تحلیل کروا رہی اسمبلی وزیر مزیر سارے بھجوا رہی تھے انہوں میں نگران بھی لینا پیا دیکھو والا کو تو کیا بڑھ دے اچھا پھر میں تو سرا جو حق کو بھی لاؤں یہ بندہ دن ٹھیک ہے باقی سارے چیک تھے جی جی دعوے کرے دن کوئی صحیح نہیں نکتا بعد سرا جو حق کو بھی لینا پیا تے دیکھو والا تسا سپورٹ کیتی ہو جے سراج الحق اگر تہاڈا دل منندا دتی ہو تے اے مہنگائی ہن تو کٹی پئی میرے کو پتہ ہے میں تہاڈے نال ہاں گھبراونا نہیں ٹھیک ہے اج میں اکھ دوہ جوان رقبہ دکھاواں جے رہن تانے منے نہیں غریب ہن شو رقبے اے بڑے ودن ویڈیو کوئی ویڈیو کنی اے رقبہ دکھاوا او کپا دکھائی وے اے کپا دکھا اے پوٹھے نکتے بھی نہیں تھا والا بھائی فصل کے لینا میں پوٹھے دکھاوا اے جے زمین خالی پئی ہے ہاں ہاں ہوں منے وے ہے رقبہ اپنا ایویں غریب ہوں یوٹیوبر کے تڑا لاؤ اللہ دے پے تو اللہ دینا پے سب اللہ دینا پے مزید اللہ مزید دے تو دے میرے کو دے کوئی مسئلہ کا نہیں مہنگائی آ کے تکڑے دے جوان ہو حیرت مند بڑو پاکستانی ہو ٹینشن نہیں گنی اللہ کو منگو یہ مہنگائی چلتی رہتی ہے ختم تھی رہتی ہے اللہ سونے دی مہان